ਸੋਚ ਕੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਪਾ। ਇੱਧਰ ਸੋਮਰ ਰਹਿਣਾ ਪਿਓਰ ਦਾ ਵੀ ਮਿਲਦਾ। ਫੁੱਲਾਂ ਵਰਗੀ ਪਾਦੀ, ਗੋਭੀ ਦੇ ਫੁੱਲ ਵਰਗੀ ਪਾਦੀ। ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਇੰਜ ਜਵਾਨ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਮੇਰੀ ਇੰਜ ਹੋਈ, ਮੇਰੀ ਪੱਤਰ ਸੀਟਰ ਪੈਣ। ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾਵਾ, ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਲੈ ਆਇਓ।
وہ مرو تیری وجہ تو میں پنڈوں نسیا تھا وہ تیری وجہ تو میں گھروں نکلنا چھڈیا ابا جی آپ چلے گئے تھلے ہنیر پا گئے لالا چپی پا کے سینے ٹھنڈ پا دے تین ٹھنڈ پی جانی وہ مینو سڑن پہن لگ پڑی بابی دس سڑنا کی جاتا تاج کمپنی دی بنی مراسیا دی لڑائی مراسیا جی رکھو سانو معزز لوگوں نو انوالو نہ کرو بڑا مرنی کتنا کون یہ مائیا کبوتر نے کنڈے چڑھ کے سگریٹ پی رہی ہوں مولا تیرا لحاظ کرن یہ کون ہو تے میں بندے کا پیر مت کے گالا کھان والی وہ کون جوائی دے ہار چ نوٹ توڑ کے دوڑ والی یہو جی مائیا سویر سویر اٹھ کے حمام تے بھی نہ آدی ہوں کی کرن ڈی بڑا من کر دی دبڑے چہ کے ہوں لین والی یہو جی مائیا کے 14-15 بچے ہوں پھر کہن نہیں آدی ہالے سانو سچا پیار دینی ملے آ تین لائے مالا شو گیا بچیا نہ مرادا بوٹی میری ہے سروسز کا تینو پتا ہے کیسا شوق ہے تو اپنی بوٹی سنبھال کے رکھ بسنتے ہاں یہ مائیا تھی مروا کے جوائن بھی نکاح کر لیا دل کھٹا کر سکے اور مرے مچھا ہی کر دیتی سو گیا نام مرادا میں چاہیے تو فیلر بیا کی ٹرنا وے اور ویل ڈرائیو ہے بیٹھے یہو جی گڈیا کر دیا انہوں نے بندہ کبھی پانی فڑا دے مجھے دردا ہو رہی ہے انہوں نے مری لے جاؤ پہاڑوں چ بجیا پھر مرن نام مرادے مالک مکان نہیں کی کرن دئی ہاں جی مالک مکانی ہوا تین مرادے اور چوکیے میرے برا دیکھ گولی مار دیتی وہ کتنے بچی لالا گٹا تھلے باجی جانے بچے کا گٹا تو دس جانے اتنے پولیس آئے گی خیرو جی اسلام آباد کو فون آیا ہاں جی فرماؤ جی دیکھیں جی پولیس کو فون نہ کرے کیوں جی مجھے پتہ ہی نہیں چل سکا کہ بندہ کتنے ماری جائے ہم مرے چوکیے نام مراد میرے برا نے کتنے گولی مار چلی جی ان اگ لگ جاتی تو پھر ہاں جی پلیز جی پلیز پلیز کیوں جی بلے چوکی ہوں تین بڑے ڈر لگے میں 5 منٹ اندر پھرتا رہا بھی ڈر لگا کرایہ بدے گا میں ادھر سمگلنگ کا مال کھڑنا وہ بنانے والی مشین نہیں لے کے جانی